अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रॉपर्टी जो इस वक्त बहुत बुरे हालात में है और अक्सर इलाकों में 40-50% या इससे भी ज़्यादा गिर गई है। बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं वो इस वक्त नाकाम नज़र आ रहे हैं। मगर क्या ये पोजीशन कायम रहेगी? मैं कहता हूँ नहीं रहेगी। अनकरीब प्रॉपर्टी वापस अपनी जगह पे आएगी, बल्कि हो सकता है कि पिछली कीमतें भी क्रॉस कर दें। आज हम इसी बात का जायज़ा लेते हैं और साथ में उन फैक्टर्स का भी ज़िक्र करेंगे कि जो फैक्टर्स अब फेल हो गए हैं, जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट के तजर्बे किए वो नाकाम हो गए, तो अब उनको प्रॉपर्टी की तरफ वापस आना पड़ेगा। लोगों को अपना पैसा निकाल के प्रॉपर्टी में डालना पड़ेगा। हम इस बात का जायज़ा लेते हैं। देखिए, जब हम पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे पास बहुत ही महदूद किस्म के ऑप्शन होते हैं। चंद एक ऑप्शन से हम मुश्किल से ही बाहर जा पाते हैं। अब जो ऑप्शंस हम इस्तेमाल करते हैं उसमें एक तो प्रॉपर्टी है, दूसरा हम आम तौर पे गोल्ड ख़रीद लेते हैं या हम डॉलर ख़रीद लेते हैं, स्टॉक एक्सचेंज में पैसा लगाते हैं या बैंकों में जमा करा देते हैं। बैंक में या नेशनल सेविंग सेंटर की जो डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स वगैरह होते हैं, इनमें हम जमा कराते हैं। आम तौर पे हमारा इन्वेस्टमेंट इन्हीं चंद एक चीज़ों के दरमियान घूमता है। मगर अब इस वक्त आप ये देखें कि डॉलर जो है उसका पिछले एक महीने में पाकिस्तान में बहुत बुरा हाल हुआ है। पहले तो वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया। मार्केट में डॉलर 340-45 रुपए में भी नहीं मिल रहा था। अब जाके वो जो है 282-83 तक तो आ गया है और ख़्याल ये किया जा रहा है कि डॉलर वापस तकरीबन 250 या इससे भी कुछ नीचे गिर जाएगा। अच्छा, अब हमारे पास जो सोना है उसका इन्वेस्टमेंट भी डॉलर से जुड़ा होता है। लोग डॉलर लेते हैं या सोना लेते हैं। डॉलर बढ़ता है तो सोना भी बढ़ जाता है और इंटरनेशनल मार्केट में बाज़ औक़ात फ़र्क पड़ता है। मगर इस वक्त हुआ ये है कि डॉलर रुपए के मुकाबले में वैसे ही कम हो गया है। रुपया मुस्तहकम हो रहा है और होता चला जा रहा है और जो अरबाब इख्तियार हैं वो कह रहे हैं कि हम अनकरीब यानी आने वाले चंद एक हफ्तों या महीनों में इसको 250 रुपए की फ़िगर तक ले आएंगे। ज़ाहिर है सोना इस हिसाब से भी नीचे आएगा। इसके अलावा इस वक्त सोने की जो इंटरनेशनल मार्केट है उसमें भी गिरावट का रुझान है। तो ये डॉलर और जो ये सोने का इन्वेस्टमेंट है, अब यहाँ से लोग पैसा निकाल रहे हैं। अब यहाँ से अगर पैसा निकलेगा तो वो ख़्याल ये है कि उनके पैसा निकालने वालों के पास सिवाय प्रॉपर्टी के दूसरा कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। देखिए, अब इलेक्शन का भी अनाउंसमेंट हो गया है। इलेक्शन के बाद ज़ाहिर है एक पाकिस्तान में एक मुस्तहकम हुकूमत कायम होगी और जो भी आए, जो पार्टी आए, ज़ाहिर है कि ये जो अनसर्टनिटी है मार्केट के अंदर वो इलेक्शन के बाद वो ख़त्म हो जाएगी। जब ख़त्म होगी तो मार्केट मुस्तहकम होगी। मार्केट के मुस्तहकम होने से रुपया मज़ीद मुस्तहकम होगा और चीज़ों की कीमतें जो हैं आम तौर पे जैसे गोल्ड, डॉलर वगैरह जो है, इनकी कीमतें जो हैं वो कम हो जाएंगी। अच्छा, अब एक बात ये है कि आम तौर पे लोग स्टॉक एक्सचेंज में जो है इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो भी इन्वेस्टमेंट अब उतना मज़ेदार नहीं रहा जिस तरह से लोग पहले इन्वेस्टमेंट कर लेते थे। और स्टॉक एक्सचेंज ज़ाहिर फ्लक्चुएशन तो होती है मगर लोग पैसे कमा लेते थे। मगर अब क्योंकि काफ़ी अरसे से हालात पाकिस्तान के यानी समझे सिक्योरिटी जो है लोग महसूस नहीं कर रहे
تو اسٹاک ایکسچینج کے حالات اتنے زیادہ اچھے نہیں ہیں گزشتہ چند ایک سال سے، تو آنے والے دنوں میں بھی اس میں شاید کوئی فرق پڑے، مگر یہ کہ بہت زیادہ ابھی اعتبار لوگ نہیں کریں گے. کیوں؟ اب دیکھیں پراپرٹی کچھ بھی ہے وہ ایک سالڈ انویسٹمنٹ کہلاتا ہے، اور پراپرٹی کیونکہ انٹرنیشنل ساری دنیا میں جو ہے پراپرٹی کے ریٹ بڑھ رہے ہیں، تو نیچرلی لوگ اسٹاک ایکسچینج سے زیادہ پریفر کریں گے پراپرٹی میں پیسہ ڈالنے کو. اب ایک بات کا میں ذکر کروں کہ لوگ جو بینکوں میں پیسہ رکھواتے ہیں، ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ میں پیسہ رکھواتے ہیں، تو وہ بھی کم ہو رہا ہے اور مزید کم ہو جائے گا. تھوڑا سا معیشت مستحکم ہوگی تو لوگوں کو نیچرلی ریٹرن اتنا اچھا نہیں ملے گا جتنا کہ ابھی مل رہا ہے. اور اس وقت جو پیسہ وہاں جمع کرانے میں قباحت یہ ہے کہ جو انفلیشن کا ریٹ ہے وہ 300%، 250 سے 300% زیادہ ہے جو آپ کو وہاں سے پروفٹ کا ریٹ ملتا ہے. اب اس وقت انفلیشن کا ریٹ تقریباً 30 کے قریب ہے، اور کبھی تھوڑا زیادہ ہو جاتا ہے، کبھی تھوڑا کم ہو جاتا ہے. اور انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ اس سے کیونکہ 3 گنا کم ہے، تو یہ بھی کوئی اچھا آپشن نہیں رہا. اچھا، پھر جو گزشتہ دنوں حکومت نے جو اعلان کیا اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کہ اب 5 لاکھ روپے سے اوپر کا جو اماؤنٹ ہے کسی بھی بینک میں رکھا ہوا، حکومت اس کی گارنٹی نہیں دے گی. یعنی پہلے دیکھیں آپ بینک میں پیسہ رکھواتے تھے، گورنمنٹ کے بینک تھے، اور بینک کرپسی کی صورت میں وہ اسٹیٹ بینک کی گارنٹی ہوتی تھی کہ وہ اسٹیٹ بینک آپ کو سارا پیسہ واپس کرے گا. اگر گورنمنٹ کا جو بھی بینک اگر وہ بینک کرپٹ ہوتا ہے تو آپ کا پیسہ پھر بھی محفوظ تھا. اب کیونکہ حکومت نے اس جو ہے وہ گارنٹی سے ہاتھ اٹھا لیا ہے اور یہ کہا ہے کہ آپ کا چاہے جتنے بھی پیسے آپ کے پڑے، آپ کو گارنٹی جو ہے وہ صرف 5 لاکھ روپے کی ہے. یعنی 5 لاکھ سے نیچے تک تو وہ سیکورڈ ہے، اور اس سے اوپر کا اماؤنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ اب جو ہے وہ اس کی ذمہ دار نہیں ہے. اب جب یہ پوزیشن آ گئی ہے تو ظاہر ہے کہ لوگ بینک میں پیسہ کیوں رکھیں گے. ایک تو انفلیشن کی وجہ سے اس کی ویلیو کم ہو رہی ہے، دوسرا اب گورنمنٹ بھی جو ہے وہ کوئی دلاسا نہیں دے رہی کہ اگر خدا نخواستہ کوئی حالات زیادہ خراب ہو جائیں، بینک جو ہے وہ بینک کرپسی کی طرف چلے جاتے ہیں، تو حکومت کوئی اس کی ذمہ داری قبول نہیں کرنے کو تیار ہے. تو اچھا، اب ان نٹ شیل میں ہم نے یہ دیکھا کہ پیسہ ڈالر سے بھی نکلے گا، گولڈ سے بھی نکلے گا، اسٹاک ایکسچینج کی طرف نہیں جائے گا، اور بینکوں سے پیسہ نکلے گا. یہ سارے پیسے نکل کے کہاں جائیں گے؟ یہ نیچرلی جو ہے وہ پراپرٹی کی طرف جائیں گے. دیکھیں، آپ کو میں یہ بات بتاؤں کہ پاکستان میں اگر آپ غور کریں تو لوگ وہی بنے ہیں جنہوں نے پراپرٹی کو عزیز رکھا ہے، پراپرٹی سے پیار کیا ہے، اور اپنا پیسہ جو ہے وہ پراپرٹی میں ڈالا ہے. وہی لوگ آپ غور کریں تو جتنے بھی آپ کی نظر میں لاکھ پتی، کروڑ پتی، ارب پتی لوگ ہوں گے، ان کا جو میجر جو ان کی جو اپنا ارننگ ہے وہ پراپرٹی کے تھرو آپ کو نظر آئیں گے. تو یہ سالڈ انویسٹمنٹ ہے، اور ساری دنیا میں اس وقت کیونکہ پراپرٹی کے ریٹس بڑھ رہے ہیں آبادی کے بڑھنے کی وجہ سے، یعنی آپ سمجھیں کہ رہائشی جو علاقہ ہے وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کی وجہ سے اس کی ویلیو بڑھ رہی ہے. پاکستان میں تو ابھی بھی سروے کے مطابق دنیا کے اکثر ممالک کے مقابلے میں پراپرٹی سستی ہے، زمین سستی ہے. تو ان نٹ شیل دیکھیں آنے والے وقتوں میں جب ہماری پوزیشن تھوڑی سی بہتر ہوگی سیکورٹی وائز، اور لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن زیادہ بہتر ہوگی، ہمارے پاس مستحکم حکومت آئے گی، تو یہ سارا پیسہ پراپرٹی میں لگے گا. اور پراپرٹی جو ہے وہ نہ صرف
اپنے پچھلے مقام کو حاصل کرے گی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ پراپرٹی کی قیمتیں اور زیادہ بڑھ جائیں۔ دوستوں، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو لائک کیجئے۔ انشاءاللہ عنقریب کسی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، نوازش۔